السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد. انشاءاللہ ہم اللہ تعالیٰ کی مدد سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے فیضان سے، اولیاء اللہ کی ولایت کے فیضان سے اذان کے مسائل کے بارے میں انشاءاللہ جاننے کی کوشش کریں گے. اذان کی تعریف. اذان کے معنی آگاہ و خبردار کرنے کے ہیں، اور اصطلاح شرع میں فرض نمازوں کے لیے مخصوص طریقے اور مقررہ کلمات کے ذریعے لوگوں کو خبردار کرنے کا نام اذان ہے. اذان کے کلمات، اذان کے کل 15 کلمات ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاح، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ. لیکن فجر کی اذان میں حی علی الفلاح کے بعد الصلاۃ خیر من النوم دو بار زیادہ کہا جاتا ہے. اس لحاظ سے فجر کی اذان میں 17 کلمات ہیں، یعنی کہ عام اذان میں 15 کلمات اور فجر کی اذان میں 17 کلمات. اقامت کی تعریف. حاضرین مسجد کو مقررہ کلمات کے ذریعے جماعت کے قائم ہونے کی اطلاع دینے کا نام اقامت ہے، جس کو عام طور پر تکبیر کہتے ہیں. اقامت کے کلمات. اقامت کے کل 17 کلمات ہیں، 15 وہی عام اذان کے ہیں. ان کے علاوہ قد قامت الصلاۃ، قد قامت الصلاۃ یعنی حی علی الفلاح کے بعد کہے جاتے ہیں. اذان اور اقامت کا حکم. پانچوں وقت کی فرض نمازوں کے لیے اذان کہنا مردوں پر سنت موقعہ ہے. اقامت بھی مثل اذان کے فرض نمازوں کے لیے مسنون ہے. فرض نمازوں کے سوا کسی نماز کے لیے اذان و اقامت مسنون نہیں، خواہ فرض کفایہ یعنی نماز جنازہ ہو یا واجب یا عیدین کی نماز. نماز جمعہ کے لیے دو بار اذان کہنا مسنون ہے. اذان کے صحیح ہونے کی شرطیں. جس نماز کے لیے اذان دی جائے اس کے وقت کا ہونا اگر وقت سے پہلے دی جائے تو صحیح نہیں ہے، وقت آنے کے بعد پھر لوٹائی جائے گی، خواہ فجر کی اذان ہو یا کسی اور وقت کی. اذان کا عربی زبان میں خاص انہی الفاظ سے ہونا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے. مؤذن کا مرد ہونا، مؤذن کا صاحب عقل ہونا یعنی بے عقل لڑکا اور مجنون نہ ہونا. اذان اور اقامت کے سنن و مستحبات. اذان کا کسی اونچے مقام پر مگر خارج مسجد کہنا، اور اقامت کا مسجد کے اندر کہنا. لیکن آج کل اسپیکر کی صورت میں اذان مسجد داخل مسجد میں دی جا سکتی ہے، کیونکہ اسپیکرز مسجد کے باہر لگے ہوئے ہوتے ہیں. اذان کا کھڑے ہو کر کہنا. اذان کا بلند آواز سے کہنا. اذان کہتے وقت کانوں کے سوراخوں میں کلمے کی انگلیاں رکھ لینا. اذان کا اذان کے الفاظ ٹہر ٹہر کر ادا کرنا، اور اقامت کا جلد جلد. اذان میں حی علی الصلاۃ کہتے وقت داہنی طرف اور حی علی الفلاح کہتے وقت بائیں طرف منہ پھیرنا، اس طرح کے سینہ اور قدم قبلے سے نہ پھرے جائیں. اذان اور اقامت کا قبلہ رہ کر اذان اور اقامت کا قبلہ روح ہو کر کہنا. اذان اور اقامت کے الفاظ کا ترتیب وار کہنا. اذان اور اقامت کی حالت میں کوئی دوسرا کلام نہ کرنا، اگرچہ جواب سلام ہی کیوں نہ ہو. اذان اور اقامت کا مسنون طریقہ. اذان کہنے کا مسنون طریقہ یہ ہے کہ مؤذن حدث اکبر اور اصغر دونوں سے پاک ہو، یعنی کہ غسل کی حاجت بھی نہ ہو اور وضو کی حاجت بھی نہ ہو، یعنی کہ غسل بھی ہو اور وضو بھی ہو. خارج مسجد میں اونچی جگہ پر قبلہ رخ ہو کر کھڑے رہنا، اور دونوں کانوں کے سوراخوں میں کلمے کی انگلیاں رکھ کر با آواز بلند اللہ اکبر 4 مرتبہ کہیں. اس طرح کی ایک آواز میں 2 بار کہیں، پھر دوسری آواز میں 2 بار کہیں. پھر شہادتین کو 4 مرتبہ، یعنی شہادت اولا کو 2 مرتبہ 2 آواز میں کہیں، اور شہادت ثانیہ کو 2 مرتبہ 2 آواز میں. پھر داہنی طرف منہ پھیر کر حی علی الصلاح 2 مرتبہ 2 آواز میں، اور بائیں طرف منہ پھیر کر حی علی الفلاح 2 مرتبہ 2 آواز میں کہیں. پھر اللہ اکبر 2 مرتبہ 1 آواز میں، اور
ایک مرتبہ ایک آواز میں لا الہ الا اللہ کہہ کر اذان ختم کر دیں. فجر کی اذان میں حی علی الفلاح کہنے کے بعد بغیر منہ پھیرے الصلاۃ خیر من النوم دو مرتبہ دو آواز میں کہہ دیں. اذان کے الفاظ جدا جدا اور ٹہر ٹہر کر ادا کریں, یعنی پہلی دو مرتبہ اللہ اکبر کہہ کر اس قدر سکوت کرے کہ سننے والا اس کا جواب دے سکے. اس طرح ہر کلمے کے بعد سکوت کرتا جائے. اقامت کا طریقہ بھی وہی ہے جو اذان کا ہے, فرق صرف اس قدر ہے کہ اذان مسجد سے باہر کہی جاتی ہے اور اقامت مسجد کے اندر. اذان فرض سے کچھ دیر پہلے اور اقامت فرض سے متصل. اذان بلند آواز سے اور اقامت پست آواز سے. اقامت میں فجر کے وقت الصلاۃ خیر من النوم نہیں بلکہ اس کے بجائے ہر وقت قد قامت الصلاۃ کہنا چاہیے. نیز اقامت کہتے وقت کانوں میں انگلیاں رکھنے کی اور حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کہتے وقت دائیں اور بائیں طرف منہ پھیرنے کی بھی ضرورت نہیں. اذان کے مکروہات. ترجیح کرنا, یعنی شہادتوں کو پہلے آہستہ کہہ کر پھر زور سے کہنا, یعنی پہلی بار آہستہ کر رہے ہیں, پہلی بار باواز بلند کہہ رہے ہیں اور پھر آہستہ کر رہے ہیں, یہ مکروہ ہے. لہن کرنا, یعنی حروف یا حرکات کو سکنات کی ادائی میں کمی یا زیادتی کرنا جس سے کلمات میں تاخیر آ جائے اور راگ کی حالت پیدا ہو. طاقت سے زیادہ بلند آواز میں کرنا. سنن و مستحبات کے خلاف کرنا, یہ امور مکروہ ہیں. وہ اشخاص جن کی اذان اور اقامت ناجائز یا مکروہ ہیں. پہلا, ناسمجھ بچہ اور مجنون کی اذان و اقامت ناجائز ہے. اگرچہ یہ دونوں اذان اور اقامت کہیں تو ان کا لوٹانا لازم ہے. عورت کا, نشے والے شخص کا اور فاجر کی اذان مکروہ ہے, لیکن فاسق کی اذان باوجود کراہت کے لوٹائی نہ جائے. البتہ عورت اور نشے والی کی اذان کا لوٹانا مستحب ہے. اذان سننے والے کا حکم. اذان سننے والے پر خواہ مرد ہو یا عورت, جواب دینا واجب ہے. اذان سننے کی حالت میں جواب دینے کے سوا کسی اور کام میں مشغول نہ ہو, یہاں تک کہ سلام اور سلام کا جواب بھی نہ دے, اور اگر قرآن شریف پڑھتا ہو تو اس کا پڑھنا بھی موقوف کر دے. اگر چل رہا ہو تو چلنے سے بھی رک جائے. جمعے کی پہلی اذان سن کر تمام کاموں کو چھوڑ کر نماز جمعہ کے لیے مسجد جانا واجب ہے. اس وقت خرید و فروخت یا اور کسی کام میں مشغول ہونا حرام ہے. جمعے کی دوسری اذان کا جواب دینا ضروری نہیں. اگر ایک ہی نماز کے متعلق کئی اذانیں سنائی دیں تو صرف پہلی اذان کا جواب دینا واجب ہے. یعنی کہ جیسا کہ انڈیا میں ہوتا ہے, مختلف ٹائم پہ مختلف اذانیں ہوتی ہیں, مطلب الگ الگ مسجد سے, تو پہلی مسجد میں جہاں پر پہلی اذان ہو رہی اس کا دینا واجب ہے, اس کے بعد چھوڑ سکتے ہیں. اگر ایک ہی نماز کے متعلق کئی اذانیں سنائی دیں تو صرف پہلی اذان کا جواب دینا واجب ہے. حسب ذیل صورتوں میں, یعنی نماز کی حالت میں, خطبہ سننے کی حالت میں, خواہ جمعے کا خطبہ ہو یا عیدین وغیرہ کا, نماز جنازہ کی حالت میں, علم دین پڑھنے یا پڑھانے کی حالت, کھانا کھانے کی حالت, جمعہ کی حالت, پیشاب پاخانہ کی حالت, حیض و نفاس کی حالت میں اذان کا جواب نہ دینا چاہیے. یعنی کہ ان حالتوں میں اذان کا جواب نہیں دینا چاہیے. وہ کیا ہیں کہ پہلے نماز کی حالت میں, خطبہ سننے کی حالت میں, خواہ جمعہ کا ہو یا عیدین کا خطبہ, نماز جنازہ کی حالت میں, علم دین پڑھنے یا پڑھانے کی حالت میں بھی اس کا جواب نہیں دینا. کتنی بڑی فضیلت ہے علم دین کی کہ یعنی کہ قرآن شریف کی اگر تلاوت کریں تو وہ روک دینا چاہیے, لیکن علم دین اگر پڑھ رہے ہیں یا پڑھا رہے ہیں تو اذان کے وقت نہیں رکنا چاہیے. تو اس سے اپنے کو علم دین کی اہمیت کا اندازہ ہو رہا ہے کہ علم دین پڑھنے یا پڑھانے کی حالت, کھانا کھانے کی حالت, جمعہ کی حالت, پیشانہ یا پیشاب یا پاخانے کی حالت, حیض و نفاس کی حالت میں اذان کا جواب نہ دینا چاہیے. اذان کا جواب دو طرح پر ہے, قولی فعلی. قولی یہ ہے کہ جو شخص مسجد کے اندر ہو, بشرط یہ اس وقت علم دین پڑھتا یا پڑھاتا نہ ہو, تو اس کو صرف زبان سے جواب دینا چاہیے. جو شخص مسجد سے خارج ہو, اس کو فعلی و قولی دونوں جواب دینا چاہیے. یعنی اذان سنتے ہی سب کام چھوڑ کر, یہاں تک کہ قرآن مجید کی تلاوت بھی ترک کر کر مسجد میں حاضر ہو جانا چاہیے, کہ یہی اس کا اصل جواب ہے. یعنی کہ اذان کا اصل جواب کیا ہے کہ تمام کام کا چھوڑ کر مسجد کی طرف چلے جانا, یہ اذان کا فعلی جواب ہے. اور قولی جواب کیا ہے, نیز زبان سے بھی جواب دینا چاہیے. جو اب اس طرح دے کے جو لفظ مؤذن کی زبان سے سنے وہی
आप आहिस्ता आहिस्ता कहें, लेकिन हय्याल सला व हय्याल फला के जवाब में ला हौला व ला कुव्वत इल्ला बिल्ला कहें, और अस्सलातु खैरुम मिनन नौम के जवाब में सदखता व बररता कहें। पहली मरतबा अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह सुनकर सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलुल्लाह भी कहना, और दूसरी मरतबा सुनकर अंगूठों के नाखूनों को आँखों पर रख कर खुर्रत ऐनी बिका या रसूलुल्लाह अल्लाहुम्मा मत्तिअनी बिस्समी वल बसरी कहना मुस्तहिब है। ख़त्म अज़ान के बाद सामे और मौज़िन दोनों को दुरूद शरीफ और अज़ान की ये दुआ पढ़नी चाहिए। अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िही दावति तामा वस्सलाति अल-क़ाइमा आति मुहम्मदन अल-वसीलता वल-फ़ज़ीलता वबअसहु मक़ामन महमूदन अल-लज़ी वअता इन्नक ला तुख़लिफुल मीआद। दुआ के लिए हाथ उठाना मुस्तहिब है और दुआ के बाद मुंह पर हाथ फेर लेना सुन्नत है। अल्लाह ताला से दुआ है कि जो कुछ कहा गया है सुना, उस पर अमल की तौफीक अता फरमा, कहने वाले को भी अमल की तौफीक अता फरमा, सुनने वाले को भी अमल की तौफीक अता फरमा। वास्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, इन्नल्लाहु व मलाइकातुहु युसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि वसल्लम तस्लीमा برحمتك يا رحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين.